अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं वकास अज़ीज़ ऑफिशियल और मैं हूं वकास अज़ीज़। उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक हैं, खैरियत से हैं। और आज मैं पीटीवी के हवाले से बात करूंगा। चेयरमैन पीटीवी अरशद खान, एमडी पीटीवी और उसके बाद जो दीगर पीटीवी के अंदरूनी मामलात हैं। इससे पहले मैंने इस पे वीलॉग किया था और कुछ गुजारिशात मैंने पहुंचाई थी और अब भी ये मैं गुजारिशात बराह रास्त शिबरी फराज साहब तक, जो इस वक्त मिनिस्टर हैं इत्तलात व नशरियात के, और उसके बाद आसिम सलीम बाजवा साहब जो मुशीर इत्तलात हैं और तमाम चीज़ों को देख रहे हैं और चूँकि मीडिया की साइकी को भी समझते हैं, लिहाजा मैं गुजारिश करूँगा आप दोनों हजरात से और दोनों सीनियर्स से और दोनों मुक़्तदर अथॉरिटीज़ से, क्या आप इन इश्यूज़ को संजीदा लेंगे और एक बहुत बड़ा जो इदारा है उसको डूबने से बचाएँगे जो पाकिस्तान का फेस है। उससे पहले मैं गुजारिश करूँगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। आप अपने यूट्यूब स्क्रीन पे कुछ लेटर्स देख रहे हैं, ये ऑफिशियली जारी हुए हैं। सबसे पहले बात करेंगे ये जो रीइंबर्समेंट मोबाइल की हुई है और इस हवाले से यू फ़ोन के कुछ पैकेजेस भी और ऑफिशियल ऑर्डर भी पीटीवी के नज़र आ रहे हैं। ज़राए का ये कहना है कि अरशद खान साहब चूँकि पीटीवी के इससे पहले चेयरमैन रह चुके हैं और साहब का जो उनका दौर था वो बड़ा सुनहरा दौर था, बड़ा अच्छा दौर था और उसमें बड़े अच्छे अल्फाज से इनको याद किया जाता था। लेकिन इनके इस दौर में बहुत सारे मसाइल पैदा हुए हैं। वो मसाइल ऐसे हैं कि शैतान की आंख की तरह फैलते ही जा रहे हैं और एक ऑक्टोपस है जो इस देव हैकल जहाज़ को, इस देव हैकल इदारे को गिरा रहा है। पीटीवी जिसकी रिवायात सुनहरी, दरख्शां और ताबिंदा हैं, जिसको दुनिया के बड़े मीडिया ग्रुप्स में शुमार किया जाता है, लेकिन जाता था कहूँगा। आज जो उसकी हालत हुई है वो शायद इन्हीं लोगों की वजह से हुई है जो आखिरत को भुला बैठे हैं, जो इसमें काम करने वाले लोगों के हक़ पे डाका मार रहे हैं, जो मज़दूरों को उनका हक़ देने की बजाय अपनी जेबें गर्म करने और अपना लूट मार करने में मसरूफ़ हैं। अब अरशद खान साहब जो है वो यूफोन के भी आला अथॉरिटीज़ की सतह पे रहे हैं। ज़राए का कहना है कि चेयरमैन लेवल तक पर रहे हैं। तो ये जो आपको सामने पैकेजेस नज़र आ रहे हैं यूफोन के और ये पोस्ट पेड बिल्स और ये सारी चीज़ें, ये एक बड़ी मज़ाक़ा ख़ेज़ किस्म की कहानी है। वो मैं कहानी भी आपको सुनाता हूँ, लेकिन ये रवैया ज़ाहिर करता है कि अरशद खान साहब ने सीधा सीधा जो है वो यूफोन को नवाजा है। और जो ज़राए हैं वो ये बताते हैं कि एक रात सोकर उठे तो सुबह पता चला कि हमारे जो नंबर्स हैं वो एकदम से प्रीपेड से पोस्टपेड हो चुके हैं और अब हमें जो है वो हमारी जो पर्सनल सिम्स थी वो भी हमारे पर्सनल नंबर नहीं रहे बल्कि वो ऑफिशियल हो चुके हैं। और उसमें ज़ाहिर सी बात है, अब जब ये सारी चीज़ें ऑफिशियल हो जाए तो फिर बंदे का कुछ भी पर्सनल नहीं रहता। बेशतर लोगों से मेरी बात हुई, उनका ये कहना है कि हमने बड़ी मुश्किल से यूफोन के मुख्तलिफ़ आउटलेट से जो है वो रुजू किया, दरख्वास्तें दी, मेल्स दी। 5-6 दिन हमारे नंबर बंद रहे, उसके बाद हमारे नंबर सामने आए। ये जो जहनी अजियत इन एम्प्लॉयज़ ने बर्दाश्त की, इसका जवाब कौन देगा? अरशद खान साहब देंगे, एमडी देंगे या दीगर अथॉरिटीज़? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। क्यों? पाकिस्तान में जहनी अजियत को कोई चीज़ समझा ही नहीं जाता। अगर समझा जाता होता तो इतने बड़े लेवल पे ये सारे मामलात ना होते। नंबर 1। नंबर 2, आपने किसी और कंपनी का चुनाव क्यों नहीं किया? जोम के बहुत सस्ते पैकेजेस हैं। इस तरह टेलीनॉर को देखें, उसके भी बहुत ज़्यादा सस्ते पैकेजेस हैं। मोबिलिंक के सबसे ज़्यादा सस्ते पैकेजेस हैं। सो यहाँ एक बहुत बड़ा ये सवालिया निशान खड़ा होता है। नंबर 2, दीगर सहूलियात जो ख़त्म की गई हैं जिसकी वजह से पीटीवी के एम्प्लॉइज़ को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। उसमें जो है बसेस ख़त्म कर दी, जो पिक एंड ड्रॉप की सहूलत थी वो मुकम्मल ख़त्म कर दी। अच्छा, पेंशन का जो किस्सा है वो 2008 से सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर जारी किया हुआ है लेकिन वो नहीं हो रहा। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट 5 से 6 मरतबा हो चुकी है। अगर कोई और इदारा हो या और कोई सिविलियन हो, वो अगर कंटेम्प्ट ऑफ तौहीन अदालत करे तो वो फ़ौरन सलाखों के पीछे होता है। अरशद खान साहब इतने बाअसर हैं और इतने बड़ा ये शख्स है और ये इनका ग्रुप और इनका माफिया इतना स्ट्रॉन्ग है कि ये अदालत को भी कुछ नहीं समझते और सुप्रीम कोर्ट को भी नाउज़ुबिल्लाह, मैं तौहीन अदालत नहीं कर रहा लेकिन, और अल्लाह ताला मुझे हमेशा इस्लाम और पाकिस्तान की और पाकिस्तान के आइन की खिदमत करने का मौका दे हम सबको, आमीन इलाही आमीन। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के भी अहकामात को और दीगर कोर्ट्स के अहकामात को भी हवा में उड़ा दिया। कोई बिल्कुल उन्होंने अहमियत ही नहीं दी, फ़ौक़ियत ही नहीं दी। सिर्फ यहीं पर ही ये बस नहीं करते। सीनियरिटी का जो मामला था
جس میں جو لوگ 10 سال سے زیادہ مطلب جن کی سروس ہو چکی تھی 20 سال 15 سال، ان کو پرماننٹ کرنے کا جو آرڈر دیا گیا وہ ہو گئے، لیکن پروٹیکشن کہاں گئی؟ پروٹیکشن ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور جینون ہے، اس میں کوئی دوسری بات نہیں ہے، اس میں کوئی ایک شخص نہیں ہے، کئی لوگ ہیں جن کی پروٹیکشن کا معاملہ بنتا ہے۔ کیا ہے؟ سفارشیں نہیں ہیں؟ کیا ہے؟ آپ کے وہ ذاتی ملازم نہیں ہیں، آپ کے ذاتی غلام نہیں ہیں؟ کیا ہے؟ آپ کی کسی پی آر سے نہیں آ رہے؟ اگر آ رہے ہوتے تو یہ سب کچھ نہ ہوتا، ابھی تک انہیں پروٹیکشن بھی مل چکی ہوتی۔ صحیح۔ اچھا، پھر اس میں دیگر جو میرے پاس چیزیں آ رہی ہیں اس میں اب پروٹیکشن کے ساتھ ساتھ ایک اور بات مجھے بیچ میں یاد آئی۔ یہ آپ نے پیکیجز اپنی اسکرین پر دیکھے ہیں پی ٹی وی کے، یہ جو انہوں نے یو فون کے حوالے سے جو کیا ہے، اب 1500 پر منتھ آپ جو ہے وہ یو فون کو پے کریں گے۔ دوسری جانب آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی وی خسارے میں جا رہا ہے۔ تیسری جانب ہر مہینے عوام کی جیب سے پیسے کاٹے جا رہے ہیں 35 روپے سے ہی معذرت چاہتا ہوں 35 روپے سے ہی 22 کروڑ عوام میں سے آپ آدھی عوام نکال دیں، 11 کروڑ لوگوں کو آپ نکال دیں کہ جو ہے وہ ان کے گھر ٹی وی نہیں لگا ہوا، لیکن ان کے بل میں سے چلیں، لیکن 22 کروڑ عوام میں سے 11 کروڑ لوگ مائنس کر دیں، 11 کروڑ لوگ چلیں آپ بل دے رہے ہیں، 11 کروڑ ضرب 35 کریں، کہاں جاتا ہے معاملہ؟ تو پی ٹی وی خسارے میں کیسا ہوا؟ اب جو کیسے ہوا اس کو میں ڈھونڈنے نکلتا ہوں تو پھر مارکیٹنگ ہیڈ کا نام آ جاتا ہے۔ اب جب اس کیسے ہوں کو میں ڈھونڈنے نکلتا ہوں تو پھر پتہ چلتا ہے کہ فائنانس میں بھی اپنے لوگ لا کے بٹھائے جا رہے ہیں۔ اب جب میں کیسے ہوں کو ڈھونڈنے نکلتا ہوں تو پھر مجھے پتہ چلتا ہے ایچ آر میں بھی اپنے لوگ لا کے بٹھائے جا رہے ہیں۔ اب پھر اس میں صرف یہاں تک بات نہیں ہوتی، جب پھر میں اس کیسے ہو کو ڈھونڈنے نکلتا ہوں تو پتہ چلتا ہے کہ مینجمنٹ میں اپنے لوگ لا کے بٹھائے جا رہے ہیں۔ اب اس میں کیسے ہو کو ڈھونڈنے نکلتا ہوں تو پتہ چلتا ہے کہ جو اپنے ان کے دوست ہیں اور جو اپنے لوگ ہیں ان کو نوازا جا رہا ہے، اور ان کی سیلریز 5 لاکھ سے شروع ہو رہی ہیں اور یہ جا رہی ہیں 15 لاکھ تک، 20 لاکھ تک۔ مینجمنٹ کے کچھ جرنلسٹ دوست ہیں، میں سینئرز ہیں، نام لینا پڑا، اگر ضرورت پڑی تو میں اگلے وی لاگز میں لے لوں گا، 8 سے 10 لاکھ تک ان کی سیلریز ہیں، یہاں تک ان کو نوازا جا رہا ہے۔ تو پھر پی ٹی وی کہاں سے خسارے میں ہو گیا؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اعظم سلیم باجوہ صاحب، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ذرا اس سوالیہ نشان کا جواب تو ڈھونڈیں، ذرا یہ تو ڈھونڈیں، یہ تو بتائیں کہ یہ جو 1500 روپیہ پی ٹی وی کے جو ہے وہ خزانے سے جائے گا یو فون کو، کیا اس سے پی ٹی وی کے بجٹ پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا؟ کیا قومی خزانے پہ اس سے کوئی اثر نہیں پڑے گا؟ کیا اس سے پی ٹی وی کے خسارے میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا، کمی ہوگی؟ یہ عجیب ایک معاملہ ہے، ذرا آپ اس پر اگر توجہ دیں گے تو یہ اس میں کئی کرپشن کی گتھیاں مزید کھلیں گی اور مزید کئی اور چیزیں سامنے آئیں گی۔ اب میڈیکل کا معاملہ سامنے آتا ہے۔ میڈیکل کا انہوں نے یہ کیا جناب کہ اب جو شخص خریدے گا اور وہ ری ایمبرسمنٹ اس کو کروا سکے گا۔ اب مجھے اس میں مزید میں نے تحقیق کی تو مجھے پتہ چلا جی کہ کچھ فیک بلز کے معاملات ہوئے، اس کے بعد انہوں نے کیا، یہ دل کو تسلی دینے والے لیم ایکسکیوزز ہیں۔ اس کا ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آپ پوری ایک تحقیق کرتے، ایک لسٹ سامنے آتی، اور جو کلپرٹس تھے، جو ذمہ دار تھے، جنہوں نے فیک بل کے ذریعے پیسے لیے ہیں، ان کو آپ کیفر کردار تک پہنچاتے۔ آپ نے تو پینشن کے معاملات کو بھی جو ہے وہ کھڈے لائن لگا دیا۔ اس سارے معاملے کے ساتھ اب اگلا معاملہ چونکہ پینشن کا بنتا ہے، وی لاگ میں مختصر ٹائم ہوتا ہے، میرا کام ہے کوشچن اٹھانا، چیزوں کو ہٹ کرنا، سامنے لانا، ہنٹ بنانا ان کا۔ اب اگلا معافی چاہتا ہوں، اب اگلا جو میرے سامنے اس میں پوائنٹ آ رہا ہے وہ پینشن کا ہے۔ عاصم سلیم باجوہ صاحب، شبلی فراز صاحب، پلیز اس مسئلے کو پریورٹی بیسس پہ حل کروائیے۔ ایک پینشنر جس نے 60 سال اس ادارے کو دیے ہیں، وہ بوڑھا شخص جس کے پاس ذریعہ روزگار اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، جو یہیں سے اپنی دوائیاں اور کھانے پینے کا انتظام کرتا ہے، پلیز ان کی پینشن بحال کروائیں۔ جو یہیں سے ہی اپنے مطلب جو اس کی اب عمر کے وہ آخری حصے میں ہے، وہ اپنے جو تھوڑے بہت اخراجات پورے کر رہا ہے، وہ بھی آپ اس کو نہیں دے رہے۔ اتنا بڑا ظلم کس لیے؟ اتنا بڑا ادارہ ہے، اس کی روایات ہیں۔ پینشنرز کا تو ایک الگ قصہ ہے، اس کی بھی 5-6 جو ہے وہ آپ کورٹ آف کنٹمپٹ کر چکے ہیں۔ آپ نے مطلب میں سپریم کورٹ کے مطلب اب وہ آرڈرز بھی میرے پاس پڑے ہوئے ہیں، میں اب سوچ رہا ہوں کہ اگلا ایک مکمل جو وی لاگ ہے وہ ان پینشنرز کے حوالے سے کیا جائے، اور اس پہ میں باقاعدہ ان سے شارٹس بھی لوں اور اس پہ میں بات بھی کروں۔ لیکن اس سے پہلے میں نے ضروری یہ سمجھا کہ چونکہ اس وقت مقتدر جو اتھارٹیز ہیں، عاصم سلیم باجوہ صاحب ہیں، شبلی فراز صاحب ہیں، وہ آ کر بیٹھ چکے ہیں،
اور وہ سارے معاملات کو اب دیکھ رہے ہیں. انتظامی صورتحال بھی میرے علم میں آئی ہے، ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ اب بڑی چینجز پی ٹی وی میں رمضان کے بعد آنے والی ہیں. تو میری آپ سب سے گزارش ہے، عاصم سلیم باجوہ صاحب بے شمار لوگوں کی آپ نے دعائیں لی ہیں، شبلی فراز صاحب آپ نے بے شمار لوگوں کی دعائیں لی ہیں. شبلی فراز صاحب آپ ایک بڑے آدمی کے بیٹے ہیں، آپ خود بھی ایک بڑے آدمی ہیں، تو پلیز یہ پینشنرز کا معاملہ اگر آپ سالو کروا دیں، اور دیگر یہ جو پی ٹی وی یہ یو فون کو نوازنے کا معاملہ ہے، کرپشن کے چارجز ہیں، ادارے سہولیات دیتے ہیں، ادارے فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، ادارے سپورٹ کرتے ہیں اپنے ورکرز کو، ان کے ایک لائف لائن کو بہتر کرتے ہیں تاکہ وہ اچھے طریقے سے کام کر سکیں. لیکن یہ کیسے لوگ آ کے بیٹھے ہیں مینجمنٹ میں جو اپنی جیبیں بھرنے میں گرم ہیں اور جو لائف لائن ہے اس کو کاٹ رہے ہیں. بولنے کو بہت کچھ ہے، کہنے کو بہت کچھ ہے، لیکن میں اس امید پہ اپنے اس ویلاگ کو ختم کر رہا ہوں کہ پلیز عاصم سلیم باجوہ صاحب، شبلی فراز صاحب، آپ اس معاملے کو عید کے بعد یا جیسے بھی مناسب سمجھیں ان تمام معاملات پہ کڑی نگاہ رکھیں، اور تمام جو لوگ ہیں جو اس میں ڈائریکٹ ذمہ داران ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں، اور جو مظلوم لوگ ہیں ان کی دعائیں لیں. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.